अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। 7 अक्टूबर 2026 ईस्वी बमुताबिक 3 रबीउस्सानी 1446 हिजरी बरोज़ सोमवार। डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के नताइज, किसके सर पर सजेगा ताज, कौन होगा वज़ीर आला, सबकी नज़रें 8 अक्टूबर पर मरकूज़। एग्जिट पोल ने नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस इत्तेहाद को बर्दरी दे दी। वोटों की गिनती के मराकज़ में सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात, इन्हें 3 दायरों वाली सिक्योरिटी में रखा गया है हुक्म। उधर कांग्रेस यूटी सदर तारिक हमीद कर्रा ने उम्मीद जाहिर की है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस इत्तेहाद को इंतखाबात के नताइज में खातिर खा कामयाबी हासिल होगी। तारिक हमीद कर्रा ने पेश की नताइज को मुस्तरद करते हुए कहा कि 8 अक्टूबर को ही असल नताइज सामने आएंगे। एग्जिट पोल तो काफ़ी ड्रामेटिक आते भी हैं और उस पर कुछ एग्जिट पोल सही भी निकलते हैं, कुछ तो हम ये कहें कि मिसलीडिंग भी होते हैं। एग्जिट पोल से ज्यादा वी बिलीव इन द एग्जैक्ट पोल। हैव दे सेड इट? आई हैव नॉट हर्ड, आई डोंट नो अबाउट। देखिए, कांग्रेस पार्टी एक्सपेक्ट करती है a number which is sufficient for government formation. नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर फारूक अब्दुल्ला ने इतवार को एतमाद जाहिर करते हुए कहा कि कांग्रेस एनसी इत्तेहाद जम्मू कश्मीर में अक्सरियत के साथ हुकूमत बनाएगी। उन्हें पीपल्स डेमोक्रेटिक पीडीपी की जानिब से एतमाद में शमूलियत के इशारे को बहुत बड़ी कामयाबी से हमकिनार किया। फारूक अब्दुल्ला ने पीडीपी रहनुमा के इस बयान पर कि वो बीजेपी को इक़्तिदार से बाहर रखने के लिए कांग्रेस एनसी इत्तेहाद में शामिल होने के लिए तैयार है, इन्हें मुबारकबाद दी। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। हम सबको एक ही रास्ते पर चलना होगा। हमें नफरत को ख़त्म करना है और जम्मू कश्मीर को मुत्तहिद रखना है। से खुलेंगे, पता लगेगा कौन कहाँ खड़ा है। अगर मेरे पास जादुई चिराग होता तो मैं उस जिन को लाता, कहता जिन बता कितने हम जीतेंगे, कितने वो जीतेंगे। मगर इतना जानता जरूर हूं कि इंशाअल्लाह नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस बहुत अच्छे आ जाएगी, बहुमत से आ जाएगी। मुबारक हो उनको, अल्लाह करे। हम लोग सब एक ही राह पे चल रहे हैं कि नफरत को हमने खत्म करना है और जम्मू और कश्मीर को इकट्ठे रखना है, हर हालत में इकट्ठे रखना है। वो क्यों मिले, काहे को मिले, फारूक अब्दुल्ला को तो पता नहीं है। उनके दोस्त हो सकते हैं, मैं नहीं जानता। पैगम्बर आखुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले शख्स के खिलाफ वादी के कई इलाकों में एहतिजाजी सिलसिला जारी। मज़कूरा शख्स के खिलाफ कार्रवाई मौजूदा हुकूमत का अव्वलीन फ़र्ज है। डोडा में एहतिजाजियों की मांग। इस उनके वतन अजीज में मेरे और आपके आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बहुत गलीज़ नापाक गुस्ताखी की है। तो उस सिलसिले में प्रोटेस्ट और ये हज्जाज यहाँ हुआ है। तो क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई मोमिन नहीं है जब तक ना अपने माँ बाप से, अपनी औलाद से, अपने बीवी बच्चों से सबसे ज्यादा मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से हो, तब तक मोमिन नहीं। लिहाजा तमाम मुसलमान और मुसलमानों के अंदर जो मेरे ख्याल में नमाज भी नहीं पढ़ते हैं, वो भी घरों को छोड़ करके, दुकानों को बंद करके, कारोबार छोड़ करके, आजकल तो आसोच का वक्त था, फाटकों को छोड़कर, घाट छोड़ करके रोड पर आए हैं।
کیونکہ جو قانون ہے ان کے قانون میں آواز پڑی کہ ہمارے نبی کی شان میں گستاخی ہوئی ہے، تو صبح سے لے کر کے اس وقت تک روڈ پر آئے ہوئے ہیں، چائے پی کر، کسی نے چائے بھی نہیں پی ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچے لے کر کے، بزرگ سفید ریش لے کر کے یہاں اس روڈ پر آئے ہیں اور اس گستاخ رسول تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ چھوٹے بچے بھی اور بزرگ بھی، جوان بھی، جس نے ہمارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، کہ ہمارا یہ کہنا ہے کہ جلسہ جلوس اس لیے ہے کہ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، ہمارے مکان گرائیں، بلڈوزر لگائیں، مسجد گرائیں، بلڈوزر لگائیں، مدارس گرائیں، طلاق کے خلاف بولیں، جو کچھ بولنا ہے بولے، ہم سب کچھ سہ سکتے ہیں، ہندوستانی مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن یہ برداشت نہیں ہو سکتا ہے کہ ہمارے نبی کی شان میں ادنا سا گستاخی کوئی ایسا شخص کرے اس کا چہرہ بھی دیکھنے کے لیے کوئی مسلمان کیا کوئی دوسرا غیر مسلم بھی تیار نہیں، اس کا چہرہ کیا ہے، اور وہ یہ کہے کہ جو مکہ کا محمد ہے، دوسرا میں جو راون جلایا جاتا ہے اس کا پتلا اور بت جلایا جاتا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پتلا بنا کر جلایا جائے، اب میں کہوں اسے اس کے بات پہنچانے کی کوشش کروں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فوٹو نہیں تھا، اس زمانے میں کیمرے نہیں تھے، تیرا فوٹو ہے اور تیرے بت تو آج ملک پورہ میں ہم نے جلا دیے، میرے اور آپ کے آقا کا فوٹو نہیں ہے، اور تم اس طریقے سے ہندوستان میں ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کرو گے، ہم یہ بالکل قطعی طور پر بالکل برداشت نہیں کر سکتے ہیں، اور حکومت کو ہمارا میسج رہے گا کہ ایسے درندہ صفت، ایسے انسانوں کو جو انسان کا ملک کا ماحول خراب کریں، بدامنی پھیلائیں، ان لوگوں کو یا تو سر قلم کر دے یا ان کو جیل بھر دے اور عمر قید کر دیا جائے، ان کو اندر رکھا جائے، ورنہ باہر اگر یہ حالات رہی تو حکومت اس کی ذمہ دار رہے گی۔ انسانیت کے روشن مستقبل کو محفوظ بنانے میں عالمی امن کی بہت اہمیت، ہماری اجتماعی کوششوں کی کامیابی قوموں اور برادریوں کے درمیان اتحاد اور تعاون پر منحصر۔ ہندوستان ایک زمین، ایک خاندان، ایک مستقبل کے فلسفے سے متاثر ہو کر بھائی چارے کو آگے بڑھانے کے لیے وقف۔ وزیر اعظم نریندر مودی۔ موسم نے بدلی کروٹ، گلمرگ، سونامرگ اور سمتھن ٹاپ کی پہاڑیوں پر رواں موسم کی پہلی برف باری، وادی کے کچھ علاقوں میں دوران شب ہلکی سے درمیانی درجے کی بارشیں ریکارڈ، شمال جنوب میں تیز آندھی کے باعث لوگوں میں خوف و دہشت، مکانوں کے چھت اڑ گئے۔ 8 اکتوبر کو جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے لیے ووٹنگ کی گنتی، جموں کے 3 تعلیمی ادارے 7، 8 اور 9 اکتوبر کو بند رہیں گے، حکام۔ بی جے پی جموں کشمیر اور ہریانہ میں مکمل اکثریت کے ساتھ حکومت بنائے گی، انتخابات میں مقامی سیاسی جماعتوں کو ہار کا سامنا ہوگا، ترون چگ۔ بھارت کا میٹرو ریل نیٹ ورک تیزی سے پھیل رہا ہے، اگلے 4 سالوں میں امریکہ کے نیٹ ورک کو پیچھے چھوڑنے کے لیے تیار۔ پونچھ میں سیکورٹی فورسز کی جانب سے بڑی کارروائی، ہتھیاروں اور دھماکہ خیز مواد کا ایک بڑا ذخیرہ ضبط، تحقیقات شروع۔ کپوارہ کا شہری قاضی گنڈ سڑک حادثے میں لقمہ اجل، غازی آباد میں ٹریکٹر الٹ جانے کے باعث نوجوان جان بحق۔ بانڈی پورہ میں ایک ٹپر گاڑی نے نوجوان کو ٹکر مار کر کچل ڈالا، اطلاع کے مطابق تاثیر احمد راتھر، جس کی عمر محض 19 سال بتائی جاتی ہے، کو فوری طور نزدیکی ہسپتال پہنچایا گیا، تاہم ہسپتال پہنچتے پہنچتے اس کی موت واقع ہو گئی۔ خبر سنتے ہی تمام علاقے میں صف ماتم بچھ گئی۔ اور آخر میں یہ خبر کہ بانڈی پورہ میں ہی بن محلہ علاقے میں ایک اور حادثے میں پولیس کا ایک سبکدوش آفیسر اپنی سلیب سے گر کر لقمہ اجل ہوا۔ پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت، اللہ نگہبان۔